बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें जो कि आप तक पहुंचानी है। सबसे पहले हम शुरू करते हैं सदर पाकिस्तान के इंतखाब के मुतालिक। हो सकता है जब तक वीडियो आप तक पहुंचे मुमकिन तौर पर सदर आसिफ अली जरदारी साहब का इंतखाब हो चुका हो। इलेक्टोरल कॉलेज क्या होता है सदर के इंतखाब का, इसके ऊपर डिस्कस करते हैं। और इसके साथ फिर बाकी पाकिस्तान के सियासी मामलात में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें, जिनमें एक अली अमीन गंडापुर के खिलाफ एक दरखास्त दायर हो चुकी है कि उनको नाअहल करार दिया जाए। अब इसके पीछे क्या मुहर्रिकात हैं और इसके अलावा कुछ और भी मामलात हैं, उनके ऊपर डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम इलेक्टोरल कॉलेज के ऊपर डिस्कस कर लेते हैं। सदर के इंतखाब के लिए मजमूई तौर पर जो वोट हैं वो हैं 696, यानी 6 ऐवानों के वोट मिलाए जाते हैं। 4 सूबाई असम्बलियां, एक कौमी असम्बली और एक सेनेट। मजमूई तौर पर 696 है। हालांकि अराकीन की अगर तादाद देखी जाए तो अराकीन की तादाद ज्यादा है, लेकिन वोट 696। इसकी वजह क्या है ये आपको सामने रखता हूँ। कौमी असम्बली के जितने भी अराकीन हैं हर एक रुकन का एक वोट होगा, और इसी तरह सेनेट के जितने अराकीन हैं 100 अराकीन हैं तो 100 वोट होंगे। तो उसके बाद फिर आती है सूबाई असम्बली की बारी। तो यहाँ पर थोड़ी सी चीज है वो समझने वाली है। इस वक्त जो बलूचिस्तान की असम्बली है उनके अराकीन की तादाद है, यानी रुकने जो सूबाई असम्बली है बलूचिस्तान के 65 हैं। तो आईन और कानून ये कहता है कि तमाम सूबाई असम्बलियों को मसावी वोट दिए जाएंगे। अब अगर बलूचिस्तान असम्बली के 65 वोट हैं तो फिर बाकी असम्बलियों को भी 65 वोट दिए जाएंगे। हालांकि पंजाब के अंदर अगर अराकीन की तादाद की बात की जाए तो वो 371 है, लेकिन पंजाब असम्बली के भी 65 वोट होंगे, 371 नहीं होंगे। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के 65 होंगे, सिंध असम्बली के भी 65 वोट होंगे इन सदर के इंतखाब के लिए। उसका तरीकाकार फिर ये होता है कि उनको डिवाइड किया जाता है, तकसीम किया जाता है उसके ऊपर। अब पंजाब के अंदर तकरीबन मेरे ख्याल में 5.71 बनता है, उसके ऊपर जाकर यानी एक वोट होगी, यानी 5-6 बंदे, 5-6 एमपीए इकट्ठे होंगे, एक वोट कास्ट कर सकेंगे सदर के लिए। जबकि बलूचिस्तान का रुकन असम्बली एक बंदा एक वोट कास्ट कर सकेगा। मजमूई तौर पर 696 वोट हैं। अब इस जहरी सी बात है 348 से ऊपर जो कैंडिडेट जाएगा वो इलेक्शन जीत जाएगा, सदर मुंतखब हो जाएगा। इस वक्त जो नंबर गेम हमारे सामने आ रही है वो सदर जरदारी साहब के पास तकरीबन 400 प्लस वोट जो हैं वो उनके पास हैं, और महमूद खान अचकजई जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं उनके पास वोट कम है, क्योंकि वो हुकूमती इत्तेहाद है, ये अपोजिशन का इत्तेहाद है। तो मुमकिन तौर पर सदर आसिफ अली जरदारी साहब आज अगले सदर 5 साल के लिए मुंतखब हो जाएंगे। अब हम आगे चलते हैं। अगली खबर हुजूर वाला इंतहाई अहम है, क्योंकि आपको याद होगा जब से खान साहब ने अली अमीन गंडापुर का नाम दिया था वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के लिए, उस वक्त भी बहुत से लोगों की जानिब से ये पैगामात भिजवाए गए थे कि आप इस बंदे को विड्रॉ कर लें, आप कोई और बंदा लेकर आए। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अली अमीन गंडापुर को विड्रॉ क्यों करें, क्योंकि इससे पहले, हालांकि उस दिन मैं इंटरव्यू सुन रहा था, नसरुल्लाह मलिक हमारा सीनियर दर्जाकार है, वसूफ कह रहे थे कि कोई और बंदा नहीं था। हुजूर वाला इससे पहले जो परवेज खटक था वो कोई और बंदा ही तो था ना। महमूद खान आया था, वजीर आला बना था, वो कोई और बंदा था। अब अगर अली अमीन को बना दिया गया तो इसमें कौन सी कबाहत है। हाल बहरहाल क्योंकि खौफ ज़दा हैं, डर रहे हैं उसकी शख्सियत से, उसके रोब दबदबे से, ये बंदा इंतकाम की सियासत करेगा। हमने जो जुल्म सितम इनके साथ किया, इनकी जमात के साथ किया, अली अमीन उन सब का बदला लेगा। बेसिकली डर और खौफ इस चीज का है। खान साहब को उस वक्त ये पैगाम दिए गए थे कि आप अली अमीन गंडापुर का नाम वापस ले लें। खान साहब ने वापस नहीं लिया। और इसी तरह महमूद खान अचकजई के नाम के ऊपर भी काफी एतराजात थे, शेर अफजल मरवत के नाम के ऊपर भी काफी एतराजात थे। तो खान इन सब चीजों से बालातर है। वो ये कहते हैं कि जो मैं समझता हूँ वही होगा, आपकी डिक्टेशन के ऊपर अगर चलना है, आपकी हिदायत के ऊपर चलना है, तो फिर जाहिर है फिर तो कॉम्प्रोमाइज हो जाएगा, फिर तो मफाहमत हो जाएगी, फिर तो आपके साथ हाथ मिलाने वाली बात है। पर खान साहब ने अली अमीन गंडापुर के नाम को विड्रॉ नहीं किया, वो रखा। अली अमीन गंडापुर वजीर आला मुंतखब हो गए और फॉर्म 45 के थ्रू मुंतखब हुए, फॉर्म 47 के थ्रू मुंतखब नहीं हुए। अब PK 113 से कफील साहब हैं, JUI के उम्मीदवार थे, इन्होंने आज इलेक्शन कमीशन में एक दरखास्त दायर की है। दरखास्त का मतन यह है कि अली अमीन गंडापुर की जो जायदाद है जो उन्होंने कागजात नामजदगी में दिखाई है, इसके अलावा कोई और चीजें भी हैं, यानी उन्होंने झूठ बोला है, कुछ चीज छुपाई है, तो लिहाजा 62 यानी 62(1)(f) के तहत अली अमीन गंडापुर को नाअहल किया जाए।
اب یہ درخواست الیکشن کمیشن میں دینا، اس کے اوپر ایک بڑا سوالی نشان بھی ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن پہلے بارہا فیصلے جو کر چکا ہے، وہ بلے کا نشان کا فیصلہ ہو، وہ مخصوص نشستوں کے حوالے سے پاکستان کی تاریخ میں ایسا نہیں ہوا، وہ فیصلہ ہو۔ حالانکہ آج میں صدر کے انتخابات کے متعلق مجھے ایک چیز یاد آ رہی ہے الیکشن کمیشن کے متعلق، کیونکہ جو آر او ہوگا وہ چیف الیکشن کمشنر ہوتا ہے، یعنی الیکشن کمیشن جو ادارہ ہے اس کے تحت ہی صدر کے انتخابات کرائے جائے گئے۔ میں حالانکہ اس دن جب ریسرچ کر رہا تھا تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ اگر زرداری صاحب کے ووٹ پورے بھی نہ ہوتے تو پھر آر او چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ نے ہی ہونا تھا، تو پھر میرے خیال میں پھر بھی زرداری صاحب کو کوئی پریشانی کی ضرورت نہیں تھی۔ بہرحال ایک چھوٹی سی بات مجھے یاد آ گئی، دوبارہ ہم اپنے اصل اس ٹاپک کو جانب آ جاتے ہیں۔ علی امین گنڈا-پور کے حوالے سے ہو سکتا ہے ان کے اوپر ایک دباؤ ڈالنے کے لیے یا عمران خان کو ایک پیغام دینے کے لیے کہ ہم نے آپ کو یہ کہا تھا کہ اس بندے کو نہ لے کر آئیں، آپ نے ضد کی، آپ نے اس بندے کو لے کر آئے، منتخب کروایا، اب ہمارے پاس کچھ اور طریقے بھی ہیں، ہم عدالتوں کے تھرو، الیکشن کمیشن کے تھرو اس بندے کو نااہل بھی کروا سکتے ہیں، یعنی ہم اپنی مرضی کا بندہ یا کوئی اور بندہ لے کر بھی آ سکتے ہیں۔ یہ ایک پیغام بھی ہو سکتا ہے، یہ ایک دباؤ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ علی امین گنڈا-پور اس وقت نہیں جھک رہا۔ کل جو انہوں نے پریس کانفرنس کی اس کے اوپر میں نے مکمل ویڈیو بنائی ہے، انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں اپنا حق لوں گا، اگر میں اپنا حق یعنی کے پی کے کا جو حق ہے وفاق سے اگر وہ نہیں لے سکتا تو مجھے اس کرسی کے اوپر بیٹھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ان کے کل کے الفاظ تھے۔ انہوں نے کہا کہ میں بھیک نہیں مانگ رہا، عاجزی کے ساتھ کہہ رہا ہوں، عاجزی اللہ کو پسند ہے، لیکن اگر عاجزی یہ مانیں گے تو ٹھیک، نہیں تو پھر دوسرا طریقہ بھی ہمیں آتا ہے۔ یہ ان کے الفاظ ہیں جو کہ ان کا رائٹ ہے، اور اس کے ساتھ پھر شہباز شریف صاحب نے دورہ کیا، آگے سے انہوں نے ویلکم بھی نہیں کیا۔ ظاہر سی بات ہے وہ شہباز شریف صاحب کی حلف برداری کی تقریب تھی، اس میں وہ شامل نہیں ہوئے، کیونکہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بندہ فارم 47 کی پیداوار ہے، فارم 45 کی پیداوار ہی نہیں ہے۔ بہرحال 18ویں ترمیم کے مطابق صوبے خود مختار ہے، ان کے پاس اپنا سب کچھ ہے، وفاق ان کو بجٹ دینے کا پابند ہے۔ پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 1510 ارب وفاق نے ان کو دینے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ہم وفاق سے اپنا حق لیں گے، جو کہ ان کا حق بنتا بھی ہے، لینا بھی چاہیے۔ یعنی ایک سائٹ پر علی امین گنڈا-پور کو دیکھ لیں، ان کے اعلانات دیکھ لیں، ہم صحت کارڈ چلائیں گے، رمضان کے اندر ہسپتالوں کے اندر سحری اور افطاری کروائی جائے گی، کوئی فوٹیجز نہیں ہوگی، کوئی تصاویر نہیں ہوں گی۔ دوسرے سائٹ پر مریم نواز صاحبہ ہیں جنہوں نے ٹک ٹاک چینل کھول لیا ہے، ہر آئے دن کے ساتھ کسی نہ کسی جگہ پر دورہ کر رہے ہیں، کبھی کسی سکول کا دورہ کر لیتے ہیں، کبھی کسی کالج کا کر لیتے ہیں، بچیوں کو سکول کا دورہ کر لیتے ہیں، 40-50 میل ہوتے ہیں، وہ خواتین ٹیچرز کہنے پر مجبور ہو جاتی ہیں کہ بچیاں اتنے میل یہاں دیکھ کر کنفیوز ہو رہی ہیں۔ یہ بیسیکلی ایک میسج تھا، حالانکہ اس کے بعد پھر مریم صاحبہ نے اس کو جھاڑ پلا دی، آپ خاموش ہو جائیں، کیوں نے آپ اس طرح کی بات کی ہے۔ اور ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ کل گنگو منڈی وہاڑی میں ایک نوجوان کے اوپر توہین مریم کا مقدمہ بھی درج ہو گیا ہے، اور اس کے بعد پھر اس بندے کو گرفتار بھی کر دیا ہے۔ اب ظاہر ہے اس بندے نے کیا توہین کی ہوگی، کوئی نعرہ لگا دیا ہوگا نا، اللہ معاف کرے، کوئی اس نے پتھر اٹھا کر تو نہیں مارا، کوئی اس قسم کی غیر اخلاقی حرکت تو نہیں، کیونکہ کوئی نعرہ عمران خان کے حق میں لگا دیا ہوگا، نواز شریف صاحب کے متعلق یہ کہہ دیا ہوگا کہ نواز شریف صاحب چور ہیں، تو اس میں کون سی قباحت ہے؟ یہ تو عدالتیں بھی کہہ چکی ہیں، یہ تو پارلیمنٹ کے فلور کے اوپر جو ہمارے رکن قومی اسمبلی ہے وہ کہہ رہے ہوتے ہیں، اس میں کون سی توہین ہو جاتی ہے؟ بہرحال مریم صاحبہ نے اس نوجوان کو اس کے اوپر ایف آئی آر درج کروائی اور ساتھ اس کو گرفتار بھی کروا دیا۔ ایک سائٹ پر یہ چل رہا ہے، اور دوسری سائٹ پر علی امین گنڈا-پور ہے آپ کے سامنے، جس سے آج بل گیٹس فاؤنڈیشن کے وفد نے بھی ملاقات کی ہے۔ بیسیکلی مقصد یہ ہے کہ پاکستان کو آگے لے کر چلنا ہے، اور خیبر پختونخوا کو آگے لے کر چلنا ہے، علی امین گنڈا-پور کا یہ ویژن ہے۔ اور اس کے ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں، اے ڈی سی عدالت کے جو جج تھے انہوں نے پچھلے کچھ دنوں میں تقریباً 42 یعنی 42 لوگوں کی ضمانتیں منظور کی تھی، جو 9 مئی کے مقدمات میں ملوث تھے، بظاہر یہ کہا، جن کے اوپر یہ الزام تھا، کیونکہ انہوں نے یہ کہا کہ ٹرائل تو چل نہیں رہا، تو یار ان کو اندر رکھ کے رکھنے کا کیا فائدہ ہے، ان کی ضمانتیں ہی منظور کر لیتے ہیں۔ ان کی ضمانتیں منظور کی گئی تو ساتھ یہ بھی خبر آ گئی ہے کہ اس جج صاحب کو تبدیل کر دیا گیا ہے، اب اس کی جگہ ایک نئے جج جو ہے وہ تعینات کر دیے گئے ہیں۔ اور ساتھ فیصل واڈا صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اب یعنی کیونکہ الیکٹورل کالج جو ہے، اب انتخابات کا جو ایک مرحلہ ہے وہ مکمل ہو گیا ہے، اب ایک مرتبہ پھر پاکستان کے اندر وہ لوگ جن کے اوپر 9 مئی کا الزام ہے، ان کے اوپر کریک ڈاؤن مزید سخت ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں پاکستان کے سیاسی معاملات میں مزید کیا کچھ ہوگا، آپ کے ساتھ میں وقتاً فوقتاً شیئر کرتا رہوں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ